هذا بلاغ للناس. یہ قرآن لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام ہے. القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسوره من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي آمین یا رب العالمین. محترم حضرات اور معزز خواتین، سورۃ البقرہ کے تیسرے رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے پہلے تمام نوع انسانی کو اپنی عبادت کی دعوت دی، یہ توحید عملی کا بیان ہے. اب اس کے بعد ایمان بالرسالت کا ذکر آ رہا ہے، اللہ کے رسول کی اور قرآن کی عظمت بیان ہو رہی ہے. فرمایا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اور اگر تم شک میں ہو، قرآن میں تو کوئی شک نہیں، اگر تم شک میں ہو، تمہارے ذہن میں کوئی شک ہے، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اگر تم شک میں ہو اس کلام کے بارے میں جو ہم نے نازل کیا اپنے بندے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، تو پھر ایسا کرو کہ اس قرآن کی مانند، اس قرآن جیسی ایک ہی صورت مقابلے میں لے آؤ. مکی قرآن میں سورہ زاریات اور سورہ بنی اسرائیل میں چیلنج دیا گیا تھا کہ اس قرآن جیسا کلام لے آؤ، لیکن جب اس چیلنج کو قبول نہ کر سکے تو سورہ ہود میں چیلنج دیا گیا کہ چلو قرآن جیسی 10 صورتیں لے آؤ. جب اس چیلنج کو بھی پورا نہ کر سکے تو پھر چیلنج دیا گیا سورہ یونس میں کہ چلو قرآن جیسی ایک ہی صورت لے آؤ، اور اسی چیلنج کو اب دوبارہ دہرایا جا رہا ہے سورہ بقرہ میں کہ اگر تم شک میں ہو اس کلام کے بارے میں جو ہم نے اپنے بندے صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا، فاتو بے صورت میں مثلی، تو اس قرآن جیسی ایک صورت لے آؤ، ودعو شہداءکم من دون اللہ، اور بلا لو اپنے مددگاروں کو اللہ کے سوا. تمہارے پاس بڑے بڑے شاعر ہیں، بڑے بڑے خطیب ہیں، بلا لو ان کو سب کے سب مل کر قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی سورت جیسی تم بھی کو سورت پیش کر دو. ان کنتم صادقین، اگر تم واقعی اپنے اعتراض میں قرآن مجید کے بارے میں اپنے شک میں سچے ہو. اب ذرا دیکھیے وہ انداز قرآن مجید میں آ رہا ہے جو ثابت کر رہا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. یہ انداز کسی ایسے کلام میں نہیں ہو سکتا جو کسی بندے کا کلام ہو. فرمایا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، تو پھر اگر تم ابھی تک ایسا نہیں کر سکے، تم نے ابھی تک اس چیلنج کا جواب نہیں دیا، وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز ایسا کر بھی نہ سکو گے. یہ ہے کیٹاگوریکل انداز، یہ انداز ثابت کرتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. فرمایا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، اگر تم نے ابھی تک ایسا نہیں کیا، وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ایسا کر بھی نہ سکو گے، فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، بس بچو اس آگ سے کہ جس کا ایندھن ہوں گے لوگ اور پتھر. اللہ تبارک و تعالیٰ کے باغی لوگ بھی جہنم میں ہوں گے، اور جن بتوں کی وہ پوجا کرتے تھے وہ بت بھی ان کے ساتھ جہنم میں ہوں گے، اور ان بتوں کو دیکھ دیکھ کر حسرت ہوگی ان کے پجاریوں کو کہ ہم جن کے سامنے ہاتھ جوڑتے تھے اور جن کے سامنے ہم اپنی دعائیں اور حاجات پیش کرتے تھے، وہ تو آج خود ہمارے ساتھ جہنم میں جل رہے ہیں. اعدت للکافرین، اس آگ سے بچو کہ جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، میرے نبی بشارت دیجئے، خوشخبری دیجئے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جو اچھے اعمال کر رہے ہیں. ان لہم جنات تجری من تحتها الانہار، بے شک ان کے لیے ایسے باغات ہیں کہ جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں. کلما رزقوا منہا،
انہیں جب بھی ان باغات میں رزق دیا جائے گا، من ثمرت الرزق، پھلوں والا رزق، قالوا، وہ اس رزق کو دیکھ کر کہیں گے، ھذا الذی رزقنا من قبل، یہ ایسا رزق ہے کہ جیسا ہمیں اس سے پہلے بھی دیا گیا تھا، وعطوا بہ متشابہا، اور انہیں ملتا جلتا رزق دیا جائے گا، یعنی بظاہر نظر آئے گا کہ یہ پھل وہی ہیں جیسے پھل کے ہم نے دنیا میں کھائے ہیں، لیکن جب چکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ جو ان پھلوں کا ذائقہ ہے وہ بہت ہی اعلیٰ ہے، اور کوئی ان پھلوں کے ذائقے کا موازنہ نہیں ہے دنیا میں ملنے والے پھلوں سے، وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اور ان کے لیے ان باغات میں ہوں گے پاکیزہ جوڑے، وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ ان باغات میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہوں گے۔ اب قرآن مجید کا چیلنج تو مخالفین قبول نہ کر سکے، لیکن اعتراض کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، اعتراض کر دیا کہ اگر قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے تو اس میں یہ گھٹیا چیزوں کی مثالیں کیوں بیان ہوتی ہیں، مکھی کی مثال آئی ہے سورہ حج میں، مکڑی کی مثال آئی ہے سورہ عنکبوت میں، احادیث میں مچھر کی مثال بھی آئی ہے، اور ممکن ہے کہ قرآن مجید کی کسی آیت میں بھی مچھر کی مثال ہو اور بعد میں اس آیت کی تلاوت منسوخ کر دی گئی ہو، حدیث میں مچھر کی مثال آئی ہے کہ اگر دنیا اور جو کچھ اس میں ہے اگر اس کی حقیقت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کافر کو پانی کا گھونٹ نہ دیتا۔ اب اس حوالے سے اعتراض کر دیا کہ یہ گھٹیا چیزوں کی مثالیں کیوں بیان ہو رہی ہیں اتنے اعلیٰ کلام میں، حالانکہ بات واضح ہے کہ جیسی کوئی شے ہوگی ویسی مثال بیان کی جائے گی، گھٹیا شے کے لیے گھٹیا چیز کی مثال اور اچھی چیز کے لیے اچھی چیز کی مثال۔ فرمایا ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقہا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس سے نہیں جھجکتا کہ وہ کوئی مثال بیان کرے جو ہو مچھر کی، فما فوقہا یا اس سے بھی اوپر کی، یعنی مچھر سے بھی کسی حقیر شے کی، فاما الذین آمنوا، تو وہ لوگ جو کہ ایمان لائے، فیعلمون، تو وہ جانتے ہیں، انہ الحق من ربہم، کہ بے شک وہ کلام قرآن مجید پورے کا پورا حق ہے ان کے رب کی طرف سے، وام الذین کفروا، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا، فیقولون، تو وہ یہ کہتے ہیں، ماذا اراد اللہ بہذا مثلا، اللہ تبارک و تعالیٰ کیا چاہتا ہے اس سے بطور مثال، فرمایا یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا، اسی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ بہتوں کو گمراہ کرتا ہے اور اسی قرآن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ بہتوں کو ہدایت دیتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں قرآن مجید نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے، اور اسی آیت کو وہ بیان کر دیتے ہیں، حالانکہ اس آیت میں دونوں باتیں بیان ہوئی ہیں، بہتوں کو اللہ تعالیٰ گمراہ بھی کرتا ہے، بہتوں کو اللہ ہدایت بھی دیتا ہے۔ گمراہ کن کو کرتا ہے؟ اللہ نے اس کی وضاحت کر دی، اللہ تعالیٰ اس کردار سے ہمیں محفوظ رکھے، اگر وہ کردار ہمارا نہیں ہوگا تو انشاءاللہ ہمیں قرآن سے ہدایت ملے گی۔ گمراہ کون لوگ ہوتے ہیں، ان کا کردار کیا ہے؟ فرمایا وما یضل بہ الا الفاسقین، اور اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے سے گمراہ نہیں کرتا مگر ان لوگوں کو جو کہ فاسق ہیں، اللہ کے باغی ہیں، اللہ کے احکامات توڑنے والے ہیں، الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، ان کی پہلی برائی یہ ہے کہ یہ اللہ سے عہد کرنے کے بعد اس کو توڑ دیتے ہیں، اللہ سے وعدہ کرتے ہیں نماز کی ہر رکعت میں، ایاک نعبدو و ایاک نستعین، اے اللہ تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں گے، تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں اور چاہیں گے، لیکن باہر جا کر پھر اللہ کی بندگی نہیں کرتے، باہر جا کر اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ اسی طریقے پر آگے مثال آئے گی یہود کی، انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ سے کچھ عہد کیے تھے، رکوع نمبر 10 میں ان کا عہد آئے گا، اور بعد میں انہوں نے اس عہد کو توڑ دیا۔ تو جو بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ عہد کرنے کے بعد اسے توڑ دے، خطرہ یہ ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ قرآن سے بھی ہدایت نہیں دے گا، گمراہ کر دے گا۔ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَل، اور وہ کاٹتے ہیں اس کو جس کو اللہ تعالیٰ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کونوا مع الصادقین، نیک لوگوں کے ساتھ، سچے لوگوں کے ساتھ شامل ہو جاؤ، لیکن اگر کوئی شخص اچھے لوگوں کی صحبت اختیار نہیں کر رہا، برے لوگوں کی صحبت اختیار کرتا ہے، اسے قرآن سے ہدایت نہیں ملے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم اسلاف کی پیروی کریں، وَاتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، سورہ توبہ آیت 100 میں آیا کہ
اول اول سبقت کرنے والے مہاجرین اور انصار اور ان کی پیروی کرنے والے، اللہ ان سے راضی ہو گیا۔ ہم اسلاف کی پیروی نہ کریں بلکہ یہ ہے کہ ہم کہیں کہ وہ بھی انسان تھے، ہم بھی انسان ہیں، انہوں نے قرآن سمجھا، ہم بھی قرآن سمجھ لیں گے لغت کی روشنی میں۔ تو اسلاف سے رشتہ کاٹنا خود کو گمراہی کی طرف لے جانا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے، ذی اجتہاد عالمان کم نظر، اقتدا بر رفتگاہ محفوظ تر۔ اس قسم کے کم نظر عالموں کی پیروی کے بجائے وہ اسلاف جو گزر گئے، جن کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے، اللہ ہمیں ان کی پیروی کرنے، ان سے تعلق کو جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو اسلاف سے کٹے گا وہ بے لنگر کا جہاز ہے، وہ پھر کسی طرف بھی چلا جائے گا، وہ لازماً بھٹک جائے گا۔ اللہ ہمیں اسلاف کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت بڑا فتنہ ہے اس دور کا، روشن خیالی کا اور انکار حدیث کا، کہ جو اسلاف کے حوالے سے بدظن کر دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی تعلق ضروری نہیں ہے اور ہم خود ہی قرآن کو سمجھ سکتے ہیں اور خود ہی اس پر عمل کر سکتے ہیں۔ نہیں، عمل کے اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے ہمیں اسلاف کے ساتھ جڑنا ہے۔ جتنا صحیح عقیدہ ان کا تھا، جتنا صحیح عمل ان کا تھا، اتنا اس کے بعد اور کسی کا نہیں ہو سکتا۔ سب سے پہلا دور وہ سب سے بہتر دور تھا، رفتہ رفتہ زوال آیا ہے۔ تو فرمایا کاٹتے ہیں اس کو جس کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے۔ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، زمین میں فساد مچاتے پھرتے ہیں، اللہ کے احکامات کو توڑتے پھرتے ہیں۔ اولئک هم الخاسرون، یہی لوگ خسارے میں جانے والے ہیں۔ اب اس کے بعد قرآن مجید کی ایک بڑی مشکل آیت آ رہی ہے، کیف تکفرون باللہ، تم اللہ تعالیٰ کا کیسے انکار کر سکتے ہو؟ وکنتم امواتن، ارے تم تو مردہ پڑے ہوئے تھے، فاحیاکم، تو اللہ نے تمہیں زندہ کیا، ثم یمیتکم، پھر وہ تمہیں دوبارہ موت دے گا، ثم یحییکم، پھر تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا، ثم الیہ ترجعون، پھر تم اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ ہمارا تصور تو یہ ہے کہ ہم تھے ہی نہیں، اللہ نے ہمیں زندہ کر دیا۔ قرآن کہہ رہا ہے تم مردہ تھے، اللہ نے تمہیں زندہ کیا، پھر اللہ تعالیٰ تمہیں موت دے گا، پھر تمہیں زندہ کرے گا۔ تمہاری دو موتیں ہیں، دو زندگیاں ہیں۔ سورہ مومن کی آیت نمبر 11 میں بھی دو موتوں کا ذکر ہے۔ اہل جہنم، جہنم کے اندر انتہائی بیزار ہوں گے عذاب سے، اللہ سے فریاد کریں گے، ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین، اے رب ہمارے تو نے ہمیں دو مرتبہ موت دی، دو مرتبہ زندہ کیا، یہ دو موتیں کیسے ہیں؟ اس کے لیے ہمیں اس پوری تفصیل کو سمجھنا ہوگا کہ سب سے پہلے اللہ نے ہماری روحوں کو بنایا، روحوں کو بنا کر اللہ نے ان سے عہد الست لیا، الستو بربکم قالوا بلا، سورہ اعراف کے 22 رکوع میں اس کا ذکر آئے گا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تمام روحوں نے کہا کہ جی اللہ آپ ہمارے رب ہیں۔ اس کے بعد اللہ نے روحوں کو سلا دیا، ایک موت ہم دیکھ کر آ چکے ہیں، ہماری روحوں کو اللہ نے سلا دیا، ایک قسم کی اللہ نے موت دے دی۔ اب اس کے بعد باری باری اللہ تعالیٰ ایک ایک روح کو زندہ کرتا ہے اور جسم کے ساتھ دنیا میں بھیجتا ہے۔ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ جب بچہ رحم مادر میں 120 دن کا ہوتا ہے، 40 دن نطفہ، 40 دن علقہ، 40 دن مضغہ، اس وقت اس فرشتہ لا کر اس کی روح اس پہ ڈال دیتا ہے۔ تو لہٰذا ہماری روح مردہ پڑی تھی، اللہ نے اسے زندہ کیا، جسم کے ساتھ دنیا میں بھیجا، اللہ پھر موت دے گا، پھر اللہ زندہ کرے گا، اور پھر ہم اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جائیں گے اور اللہ کے سامنے پھر ہمارا حساب کتاب ہوگا۔ فرمایا کیف تکفرون باللہ، تم اللہ کا کیسے انکار کر سکتے ہو؟ وکنتم امواتن، تم مردہ تھے، فاحیاکم، تو اس نے تمہیں زندہ کیا، ثم یمیتکم، وہ پھر تمہیں موت دے گا، ثم یحییکم، وہ پھر تمہیں زندہ کرے گا، ثم الیہ ترجعون، اور پھر تم اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ اب کچھ فلسفہ، جو قرآن مجید کا فلسفہ ہے، وہ بیان ہو رہا ہے۔ فلسفے میں یہ سوال پیدا ہوتے ہیں، فلسفہ ان سوالات کے جوابات دیتا ہے، خالق کون ہے کائنات کا، اور اس نے کائنات کیوں بنائی ہے، کائنات میں انسان کا کیا مقام ہے، اور انسان کا انجام کیا ہے، ابتدا کیا تھی، انجام کیا ہے، کائنات کا انجام کیا ہے۔ ان سوالات کے جوابات فلسفیوں نے بھی دیے، لیکن ہر فلسفی نے الگ الگ جواب دیا، اور ساتھ ہی کہا کہ ہمارا یہ جواب حتمی نہیں ہے، یقین نہیں ہے، ہمارا خیال ہے۔ ان سوالات کا جواب انبیاء نے بھی دیا، ہر نبی نے ایک ہی جواب دیا،
اور نبی نے پورے یقین کے ساتھ کہا کہ ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے، ہمیں یہ ساری باتیں، ان سارے سوالوں کے جواب خود کائنات کے خالق نے دیے ہیں. اب یہ جو ہے وہ کائنات، انسان، خالق کے بارے میں سوالات کے جوابات آ رہے ہیں. فرمایا ھو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، وہی ہے اللہ کہ جس نے تمہارے لیے بنایا زمین میں سارے کا سارا، جو کچھ زمین میں تمہارے لیے بنایا گیا. یہ ہے کائنات میں انسان کا مقام، کہ زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ نے انسان کے لیے بنایا ہے، جہاں ہے تیرے لیے، تو نہیں جہاں کے لیے. ثم استوى الى السماء، پھر اللہ تبارک و تعالی متوجہ ہوا آسمان کی طرف. فسواهن سبع سماوات، اور اللہ تعالی نے ان آسمانوں کو سنوار دیا، ٹھیک کر دیا سات آسمانوں کی صورت میں. وہو بکل شیء علیم، اور وہ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کا علم رکھتا ہے. گویا کائنات اللہ نے بنائی ہے، کائنات بنائی ہے اللہ نے انسان کی خدمت کے لیے، انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے کائنات میں ایک عظیم مقام دیا ہے، اور اللہ تعالی کائنات کی ہر چیز سے واقف ہے، ہر چیز کا اللہ تعالی کو علم ہے. اب اس کے بعد انسان کی جو عظمت ہے کائنات میں، اس کی ذرا زیادہ وضاحت کے ساتھ اب تفصیل آ رہی ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، یاد کر جب کہ تمہارے رب نے کہا تھا فرشتوں سے، اِنِّي جَائِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَا، بے شک میں زمین میں بنانے جا رہا ہوں ایک خلیفہ، ایک نائب. قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا، فرشتوں نے کہا کہ اللہ کیا تو زمین میں بناتا ہے اس کو خلیفہ، نائب، جو زمین میں فساد مچائے گا. وَيَسْفِقُ الدِّمَاءَ، اور خون بہائے گا. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، جبکہ ہم تیری حمد کے ساتھ تیری تسبیح کر رہے ہیں اور تیری پاکیزگی بیان کر رہے ہیں. فرشتوں نے یہ اعتراض کیوں کیا؟ اس لیے کہ فرشتے روبوٹ نہیں ہیں کہ ان کے اپنے کوئی سوچ ہی نہ ہو، فرشتے باشعور مخلوق ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کائنات میں خلیفہ بنا کر بھیج رہا ہے انسان کو، اور اسے اختیار دے رہا ہے، اور جہاں اختیار ہوتا ہے وہاں پر اختیار کا غلط استعمال بھی ہو سکتا ہے. تو ممکن ہے کہ انسان کائنات میں خلیفہ بننے کے بعد اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرے اور گویا زمین کے اندر وہ فساد مچائے. تو فرشتے اس بات کو جانتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ اللہ، ہم آپ کی تسبیح بھی کر رہے ہیں، آپ کی حمد بھی کر رہے ہیں، آپ کی پاکیزگی بھی بیان کر رہے ہیں، تو کیا ضرورت ہے کہ زمین میں آپ کسی اور کو اپنا نائب بنائیں اور اسے خلافت عرضی عطا فرمائیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو خاموش کر دیا. قال انی عالم ما لا تعلمون، اللہ نے فرمایا بے شک جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. وعلم آدم الاسماء کلہا، اور اللہ نے آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام سکھائے، اللہ نے آدم علیہ السلام کو علم عطا کیا. ثم عرضہم علی الملائکہ، پھر وہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے پیش کی. فقال انبئونی باسماء ہؤلاء، اور اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ. ان کنتم صادقین، اگر تم واقعی اپنا جو تم نے اعتراض کیا تھا اس پہ سچے ہو. قالوا سبحانک، فرشتوں نے کہا کہ اللہ تو پاک ہے. لا علم لنا، ہمارے پاس کوئی علم نہیں. الا ما علمتنا، سوائے اس علم کے جو تو نے ہمیں سکھایا. انک انت العلیم الحکیم، بے شک اللہ تو سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. قال یا آدم انبئہم باسمائہم، اب اللہ نے فرمایا کہ آدم تم انہیں ان چیزوں کے نام بتاؤ. فلما انبئہم باسمائہم، تو جب آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو ان چیزوں کے نام بتائے، قال، اب اللہ نے فرمایا، الم اقل لکم، اے فرشتوں کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا، انی عالم غیب السماوات والارض، کہ بے شک میں جانتا ہوں آسمان اور زمین کے تمام رازوں کو. وعالم ما تبدون وما کنتم تکتمون، اور میں جانتا ہوں جو کچھ کو تم ظاہر کر رہے ہو اور جو کچھ کو تم چھپا رہے تھے. تمہاری نظر میں بڑی اہمیت تھی تسبیح تقدیس کی، اور تم نے اس کا ذکر کر کے چاہا کہ تمہیں زمین کی خلافت مل جائے، تم اس چیز کو چھپا رہے تھے، لیکن میں زیادہ اہمیت دے رہا ہوں علم کو. یہ ہے فضیلت علم. اللہ نے آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر کیوں فضیلت دی؟ اس لیے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے علم دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ دو اشخاص ہیں، ایک شخص عابد ہے، رات بھر نفل پڑھتا ہے، دن بھر روزہ رکھتا ہے،
دوسرا شخص صاحب علم ہے، اس نے خیر کا علم سیکھا ہے، فرض نمازیں پڑھتا اور لوگوں کو سارا دن خیر کے علم کی تعلیم دیتا ہے، تو کون زیادہ افضل ہے، عالم کے عابد؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ عالم کی فضیلت عابد پر ایسے ہے جیسی میری فضیلت تم میں سے کم درجے کے صحابی پر. اللہ کے رسول تو انبیاء سے بھی افضل ہے، یہاں تو موازنہ غیر انبیاء سے ہو رہا ہے. جو فضیلت مجھے حاصل ہے کسی کم درجے کے صحابی پر تم میں سے، وہ فضیلت عالم کو حاصل ہے عابد پر. اللہ تعالیٰ رحمتیں بھیجتا ہے عابد پر. اسی طریقے پر فرشتے، آسمان و زمین کی تمام مخلوقات، بلوں میں چونٹیاں، سمندروں میں مچھلیاں، ایسے شخص کے لیے خیر کی دعا کرتی ہیں کہ جو لوگوں کو خیر کی تعلیم دیتا ہے. عابد کی عبادت اپنی ذات کے لیے ہے، جبکہ عالم کی محنت وہ دوسروں کو فیض پہنچاتی ہے، دوسروں کو نفع پہنچاتی ہے. عالم کی عبادت اس کی وجہ سے، عالم کی محنت سے دوسرے بھی غفلت سے نکل کر جہنم سے بچتے ہیں، جنت میں آتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں بھی علم کی اس فضیلت سے آگاہ فرمائے. ہمارا بھی زیادہ رجحان عبادات اور نوافل کی طرف ہوتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ اہمیت علم کی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافع عطا فرمائے، جس علم سے ہمارے عمل میں بھی ترقی ہو اور ہم دوسروں تک پہنچا کر اس علم کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا لیں. اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت کو ثابت کرنے کے لیے فرشتوں کو ایک حکم دے رہے ہیں. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، یاد کرو جب کہ ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، فسجدوا، تو ان سب نے سجدہ کیا سوائے اللہ ابلیس، سوائے ابلیس کے. ابلیس فرشتہ نہیں تھا، فرشتہ ہوتا تو اللہ کے حکم کی نافرمانی کر نہیں سکتا. سورہ کہف میں آتا ہے کانا من الجن، کہ وہ جنات میں سے تھا. تو فرمایا کہ سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. ابا، اس نے انکار کر دیا. واستکبرا، اور تکبر کیا. اس کا تکبر کیا تھا، سورہ آراف میں آ جائے گا، مجھے اللہ تو نے بنایا ہے آگ سے اور آدم کو تو نے بنایا ہے گارے سے، میں اس سے افضل ہوں. وکانا من الکافرین، اور وہ ابلیس ہو گیا کافروں میں سے. وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اور ہم نے کہا کہ آدم تم اور تمہاری بیوی آباد ہو جاؤ جنت میں، جا بسو جنت میں. ایک جنت تھی کہ جہاں پر اللہ نے ایک تجربے سے گزارنا تھا آدم علیہ السلام اور ان کی بیوی اما ہوا سلام علیہا کو. وقلا منہا رغدن حیث و شیتما، اور تم دونوں با فراغت یعنی بڑے مزے لے کر کھاؤ اس جنت میں سے، حیث و شیتما، جہاں سے تم دونوں چاہو. بلا تقربا حاضح شجرا، لیکن دیکھنا اس درخت کے پاس نہ جانا. فتکونا من الظالمین، ورنہ تم ہو جاؤ گے ظالموں میں سے. یہی دنیا کا معاملہ بھی ہے. دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے بہت ساری چیزیں حلال کر دی ہیں، کچھ چیزیں اللہ نے حرام کر دی ہیں اور کہا کہ ان کو، ان کے پاس مت جانا، یہ حرام ہے، ان کو استعمال نہ کرنا. ویسا ہی امتحان جنت میں بھی ہوا. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا، تو شیطان نے ان دونوں کو اس درخت کے حوالے سے بہکایا. فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ، اور جو جس اعلیٰ مقام میں یہ دونوں تھے اس سے ان کو نکلوا دیا. تفسیر آ جائے گی سورۃ الاعراف کے دوسرے رکوع میں. وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، ہم نے کہا کہ تم یہاں سے اتر جاؤ، تم میں سے بعض بعض کے دشمن ہوں گے. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ، اور تمہارے لیے زمین میں ٹھکانا بھی ہے اور فائدہ اٹھانا بھی ہے ایک مدت تک کے لیے. اب آدم علیہ السلام کو شدید دکھ تھا کہ وہ کیوں شیطان کے بہکاوے میں آئے، اپنی خطا پر ندامت تھی، انہیں الفاظ نہیں مل رہے تھے کہ کیسے اظہار ندامت کریں. اللہ نے ان کو الفاظ سکھا دیے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اے رب ہمارے ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے معاف نہ کیا ہمیں، ہم پہ رحم نہ کیا، ہم تو ہو جائیں گے نقصان اٹھانے والے. انہوں نے ان الفاظ سے اظہار ندامت کیا، اللہ نے توبہ قبول فرمائی. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، تو سیکھ لیے آدم نے علیہ السلام اپنے رب سے کچھ کلمات، فتاب عليه، تو اللہ نے ان پہ نظر کرم کی. انه هو التواب الرحيم، بے شک وہ اللہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. قلنا اهبطوا منها جميعا، دوبارہ فرمایا کہ ہم نے ان سے کہا کہ اتر جاؤ یہاں سے سب کے سب. بتانا یہ مقصود ہے کہ اللہ نے دنیا میں بطور سزا نہیں بھیجا آدم علیہ السلام کو،
عیسائیوں کا تصور غلط ہے کہ بطور سزا آئے ہیں، اللہ نے ان کو خلیفہ بنایا ہی زمین کے لیے تھا۔ تو توبہ قبول کرنے کے بعد دوبارہ اس کا ذکر ہوا کہ اتر جاؤ تم سب یہاں سے، فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، دنیا میں بھی شیطان اے آدم تمہیں اور تمہاری نسل کو گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا، میں تمہیں تنہا نہیں بھیج رہا، فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، تو اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے، فَمَن تَبِعَ هُدَايَ، تو جس نے میری ہدایت کی پیروی کی، فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غم سے دوچار ہوں گے، وہ سکون کی کیفیت میں ہوں گے۔ وَالَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا، وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، ہماری آیات کو جھٹلایا، اولئک اصحاب النار، وہ بد نصیب آگ والے ہوں گے، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کی شیطان مردود کے حملوں سے حفاظت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی ہدایت کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جنت کی نعمت عطا فرمائے، اللہ تعالی ہماری جہنم سے حفاظت فرمائے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ هذا القرآن